नुमाइंदगी वो होती है आउट ऑफ हुए ज़िले का, रीजन का, इलाके का इज्तिमाई हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। आज सियासत यतीम बेवाओं से लेकर गली कुचों तक पहुंचा है। इसके अंदर हमारा एक सियासी तवील जद्दोजहद है। जब से गिलगित बल्तिस्तान में जमाती बुनियादों पर इंतखाब हुए हैं, ज़िला गांधी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक रिकॉर्ड कायम की। इंतखाब होने जा रहा है। मैं आपको बताऊं, तीनों हलकों में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारी कैंडिडेट विनिंग पोजीशन में हैं और इंशाअल्लाह हम कामयाबी हासिल करके दिखाएंगे। हल्का 3 में आपका कौन सा कैंडिडेट है सर? हल्का 3 में इस वक्त देखो पीपल्स पार्टी की कैंडिडेट के खिलाफ असद शफीक साहब कंटेस्ट कर रहे हैं। सुल्तान साहब, असद शफीक ने तो अभी बाकायदा तौर पर आपकी पार्टी ज्वाइन तो नहीं की है। अपनी मशावरत से हम लास्ट टाइम आपको सरप्राइज देंगे। सर, आज टिकटों के तकसीम में भी मेरी राय को बिल्कुल फोकियत पार्टी के कायदीन देते हैं, उनकी मेहरबानी है। उस कैंडिडेट को हम टिकट देंगे बिल्कुल इंशाल्लाह जो विनिंग पोजीशन पर हो। मुंतखब उन लोगों को करना चाहिए जिनके पास कोई विजन हो, जिनके पास सोच हो, जो हाउस में जाके, ऐवान में जाके इस ज़िले का, इस रीजन का, गिलगित बल्तिस्तान के इज्तिमाई मफादात का, हमारे हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। सुल्तान साहब, गांची हल्का नंबर 1 में आप टिकट किसको देने के जा रहे हैं? रज़ाउल हक मदनी या इब्राहिम सनाई? हमारे लिए रज़ाउल हक मदनी साहब भी काबिल एहतराम है, सनाई साहब भी काबिल एहतराम हैं। हम आए तो इधर हमने पासपोर्ट ऑफिस कायम किया, डिजास्टर मैनेजमेंट का ऑफिस कायम किया, रेस्क्यू 1122 कायम किया, JSR गिलगित करदो रोड खपलू तक आगे फ्लडों तक जाना था। यह कायदे मोहतरम नवाज शरीफ के खुसूसी हिदायत पर मेरे रिक्वेस्ट पर रखा था, लेकिन 2018 के बाद मरकज़ में PTI के गवर्नमेंट आए तो PSDP से इस फेज़ 2 को, इस रोग को निकाल दिया। तो कहने का मकसद ये है तामीर तरक्की के लिहाज से, कौमों के मायार ज़िंदगी को बूस्ट अप करने के हवाले से जितना रिकॉर्ड पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का है, किसी जमात का नहीं है। सुल्तान साहब, चले आपने बातें की है, पिछले आपके द्वार की, अगर आपकी जो हुकूमत है वो दोबारा मुंतखब होते हैं पाकिस्तान में, तो वो कौन सी काम होंगे जो ज़िला गांची में करने की ज़रूरत है? आपकी तरजीहात क्या होंगे? पावर प्रोजेक्ट वाडी जो एक करप्शन का नजर हो के PSDP से उसको निकाल दिया था, उसका मोहतरम एहसन इकबाल साहब वज़ीर पलानी फेडरल में, उन्होंने मेरे साथ, हमारे साथ कमिटमेंट किया हुआ है कि वाडी पावर प्रोजेक्ट को इंशाअल्लाह 2026-27 के PSDP में उसको इंक्लूड किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इलेक्शन सेल के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है गुफ्तगू करने के लिए एक सीनियर और एक मोतबर नाम समझा जाता है गिलगित बल्तिस्तान की सियासत में, जनाब सुल्तान अली ख़ान साहब, जिन्हें बाबा सियासत भी कहा जाता है और उनको मफाहमत का बादशाह भी कहा जाता है। ज़िला गांची में जो सीनियर, मोस्ट सीनियर अगर सियासतदानों की लिस्ट हम देखें तो इनका नाम सर फ़हरिस्त है और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ जुड़े हुए हैं। तो सर, सबसे पहले हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। सुल्तान साहब, आप सवाल का आगाज़ से हम इस करते हैं इस बात से कि आपको बाबा सियासत कहा जाता है, तो ये लक़ब आपके लिए क्या मानी रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जुल्फ़िकार भाई, आपके नेटवर्क के थ्रू मैं थोड़ा सा अर्ज़ करूं। गांची डिस्ट्रिक्ट के क़याम का तारीख़ और मेरा सियासी तारीख़ तकरीबन हम आहंग है। जब मैं 87-88 में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल करदू बल्तिस्तान का रुकन मुंतखब हुआ और 89-90 में डिस्ट्रिक्ट गांछे कायम हुई। उस वक़्त मैं डिस्ट्रिक्ट काउंसिल गांछे का पहला चेयरमैन बन गया
اور اس کے ساتھ ہی میرا سیاسی سفر شروع ہوئی. خدا کے فضل و کرم سے ڈسٹرکٹ گانچے کے قیام سے لے کر اس کے جد و جہد میں یہ ایک لمبی چوڑی تاریخ ہے. ایک سٹرگل اس دور میں ہمیں کرنا پڑا کیونکہ ایک ایلیمنٹ ایک پرزور طاقتور گروہ یہ پیدا ہوا تھا کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کو خپلو میں نہ بنایا جائے اور کسی جگہ پر منتقل کیا جائے, ساتھ ہی کھرمنگ کو بھی اس میں شامل کیا جائے. اس طرح کے تاویلات پیش کیا گیا تھا. اس وقت ہم نے طویل سیاسی جہد کر کے ڈسٹرکٹ گانچے کو خپلو ہیڈ کوارٹر میں ایکچولی قائم کیا. اسی کے ساتھ ساتھ سب ڈویژن ڈغونی بنانا ہو, سب ڈویژن مشروم کا قیام ہو, سب ڈویژن چوربٹ کا قیام ہو, آپ کے اس بھائی کا ایک مین کردار, مین رول رہا ہے. نمائندگی وہ ہوتی ہے آؤٹ آف ہوئے ضلع کا, ریجن کا, علاقے کا اجتماعی حقوق کا تحفظ کرے. تو اس سلسلے میں خدا کے فضل و کرم سے میری پولیٹیکل لائف میں, جو کہ ایک سٹرگل کے دور سے گزرا ہے, سیاسی جدوجہد کے دور سے گزرا ہے, میں نے جاگیردارانہ سوچ کے خلاف, سرمایہ دارانہ سوچ کے خلاف, مخصوص طبقے کے طرز حکمرانی کے سوچ کے خلاف ایک نہ ختم ہونے والی سیاسی سٹرگل شروع کی تھی اس وقت, اور خدا کے بھل سے آج کامیاب و کامران ہے. آج سیاست یتیم بیواؤں سے لے کر گلی کوچوں تک پہنچا ہے. اس کے اندر ہمارا ایک سیاسی طویل جد و جہد ہے. نہیں تو چند مخصوص لوگ اس پیارے ضلع گانچے کے اوپر قابض رہنا چاہتے ہیں, جن کے خلاف میں نے ایک بھرپور سیاسی جد و جہد کر کے ایک طرح سے آپ یقین کریں سیاسی آزادی حاصل کی. سلطان صاحب, آپ نے جو اپنی جو ہسٹری کے حوالے سے بتایا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو گانچے میں سب سے جو بڑا سیاسی چیلنج کیا ہے؟ گانچے کا سیاسی چیلنج یہ چیلنج ہے, گانچے یہ پیارا ضلع سیاچن کے خطے میں آباد ہے. پولیٹیکل سنیریو میں انفراسٹرکچر کے حوالے سے, تعمیر و ترقی کے حوالے سے, ٹورزم کے حوالے سے گانچے کو جی بی میں ہر طرح سے ایک یعنی بالکل ہی سوالیہ نشان بنایا جاتا ہے, نیگلیکٹ کیا جاتا ہے, چونکہ گانچے جو ہے ایک بے وسیلہ ڈسٹرکٹ ہے. لہذا یہاں جو منتخب ہو کے ہمارے 3 نمائندے جاتے ہیں, میں تو کہتا ہوں ان کے اوپر ایک پولیٹیکل ویژن ہونی چاہیے, ایک سوچ ہونی چاہیے, ایک عزم ہونی چاہیے. ہمارے اجتماعی حقوق کے تابع ایک لمبی چوڑی بحث ہے کہ گانچے میں بہت سے ادارے, بہت سے تعمیر و ترقی کے راستے جو ہے گانچے میں بالکل رکا ہوا ہے. وہ یہ ہے ہم جو بیچتے ہیں کہ مخصوص طبقاتی نظام کے تحت پیسے کے بل بوتے پر, اثر رسوخ کے بل بوتے پر اور ذاتی مفادات کے بل بوتے پر ایسے لوگوں کو منتخب کر کے بھیج دیتے ہیں جن کو ضلع کا, اس ریجن کا, اس حلقے کا اجتماعی حقوق کے تحفظ کی بات تو چھوڑیں, کسی بھی پولیٹیکل ویژن کا پلٹو پر سیاسی تعمیر و ترقی کے حوالے سے سوچ سے بالکل وہ نابلد ہوتے ہیں. اسی سلسلے میں عرض کروں 2020 میں ایسے لوگوں کو منتخب کر کے اسمبلی میں بھیج دیا جنہوں نے اس خطے میں بالعموم گلگت بلتستان بالخصوص ڈسٹرکٹ گانچے ٹیکس فری زون ہے. یہاں پر کوئی فیڈرل لیول پر یا صوبائی سطح پر کوئی ٹیکس کوئی جو ہے ہمارے اوپر لاگو نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود 2022 میں ہمیں ایک
एक्ट के ज़रिए 2022 एक्ट के ज़रिए एक टैक्स का निज़ाम नाफिज कर दिया। यहाँ पर जो है तंदूर वाले से लेकर मुर्गियाँ फरोख्त करने वाले से लेकर दुकानदार से लेकर इन सारी चीज़ों कारोबारी तबके के ऊपर एक टैक्स नाफिज कर दिया है। मैं कहता हूँ इन्हीं लोगों का एक ये तुभेल है। हालांकि उस वक़्त इस जीबी में खालिद खुर्शीद के ज़ेर निगरानी पीटीआई की गवर्नमेंट थी। जीबी के ऊपर तारीख़ी एतबार से एक टैक्स नाफिज कर दिया। तो इन्हीं चीज़ों का दिफा करना, इन्हीं चीज़ों का ख्याल करना, हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना लीडर का काम होता है। आप कहते हैं जी इसने डेवलपमेंट लाया, इसने स्कूल बनाए, हस्पताल बनाए। अल्लाह के मेरे प्यारों, ज़रा गौर से सोचे, आप किसी अंधे को, किसी गूंगे को, किसी बहरे को नुमाइंदा निकालो डेवलपमेंट साइड पे, उसको शेयर मिलता है। वो शेयर खपलों में खर्च करें, सुरमों में खर्च करें, बड़े में खर्च करें, फ़र्क ये है लीडर वो नहीं होता है। लीडर वो होता है जो हमारी आउट ऑफ वे हमारी इज्तिमाई हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें, हमें मेगा प्रोजेक्ट लाएँ, तो इस चीज़ के लिए हम नुमाइंदे मुंतखब करके भेज देते हैं। सुल्तान साहब, इंतखाबात की तरफ आते हैं। आने वाले इंतखाबात में जो ज़िला गांछे में है 3 हल्के हैं इंतखाबी हल्के, तो आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पोजीशन वो कैसे देखते हैं ज़िला गांछे में? खुदा का करम है, मैं आपको तारीख़ रकम करता हूँ। जब से गिलगित बल्तिस्तान में जमाती बुनियादों पर इंतखाब हुए हैं, ज़िला गांछे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक रिकॉर्ड कायम की है। 2015 में अवाम ने 3 नशस्तें मुंतखब करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दे दी और इस प्यारे जमात ने खुसूसी 3 नशस्तें डिस्ट्रिक्ट गांछे को तोहफे में दिया, चाहे वुमन सीट हो, चाहे टेक्नोक्रेट हो, चाहे काउंसिल का सीट हो। बिल्कुल। फिर 2020 में इलेक्शन हुए, बदकिस्मती से टिकटों के तकसीम के ऊपर, यह हमारा जमात का पार्टी का अंदरूनी मामला है। मेरे रिकमेंडेशन के बगैर ऐसी वो डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर नकाइस पैदा हो गए, लेकिन उसके ऊपर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक हार के अंदर भी एक तारीख़ी रिकॉर्ड और फ़ख्र है। वो ये है, उस दौर में जीबी के अंदर गिलगित बल्तिस्तान में डिस्ट्रिक्ट गांछे वाहिद ज़िला है जहाँ पर रूलिंग पार्टी के तीनों कैंडिडेट को औंधे मुँह गिराया, चाहे हल्का 1 हो, चाहे हल्का 2 हो, चाहे हल्का 3 हो। ये तारीख़ में पहली मरतबा हुआ है किसी रूलिंग पार्टी का, हुकूमती जमात का तीनों कैंडिडेट हार गए हैं। अभी इस वक्त खुदा के फजल से 2026 में इंतखाब होने जा रहा है। मैं आपको बताऊं, तीनों हल्कों में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारी कैंडिडेट विनिंग पोजीशन में हैं और इंशाअल्लाह हम कामयाबी हासिल करके दिखाएंगे। सुल्तान साहब, हल्का 3 में आपका कौन सा कैंडिडेट है सर इस वक्त? हल्का 3 में इस वक्त देखो, पीपल्स पार्टी की कैंडिडेट के खिलाफ असद शफीक साहब कंटेस्ट कर रहे हैं। एक खातून कैंडिडेट आई है मेहरून निसा, एक मंजूर हुसैन कैंडिडेट है हमारी जमात की तरफ से। तो इंशाअल्लाह हल्का 3 में भी फतह हुक्मरानी हमारी होगी। सुल्तान साहब, असद शफीक ने तो अभी बाकायदा तौर पर आपकी पार्टी ज्वाइन तो नहीं की है, इस पर आप क्या कहेंगे? बात है टिकट लेने की, पार्टी ज्वाइन करना नहीं करने की बात अलग बात है, लेकिन टिकट लेने की ये इंशाल्लाह अपनी सी मशावरत से हम लास्ट टाइम आपको सरप्राइज देंगे। अच्छा जी। सुल्तान साहब, इस वक्त जो पार्लिमानी बोर्ड है इनमें आपका भी नाम शामिल है टिकटों की तकसीम के हवाले से। तो इस्लामाबाद में भी हमने देखा कि आपके जो आला क़यादत है इनके साथ आपकी मुशावरती और अहम जो इजलास हुए थे, उनमें उस इजलास में क्या क्या फैसले किए गए सर? हमारा पार्लिमानी बोर्ड का बिल्कुल अक़ायद मोहतरम मोहम्मद नवाज शरीफ के क़यादत में मीटिंग हुई। उसमें प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, फेडरल के सारे मिनिस्टर साहिबान
اور حفیظ الرحمان صاحب، اکبر تابان صاحب جو ہماری پارٹی کا جی بی کے قائدین ہے سب تھے، اور ہم پارلیمانی بورڈ کے ممبران تھے جی اس سلسلے میں کانسٹیچوئنسی وائز غور کرتے گئے، اور آخر میں ایک سب کمیٹی بنایا گیا ہے جس کا میں خود بھی رکن ہوں۔ اس کا میٹنگ ادھر کیپٹن صفدر صاحب کے زیر نگرانی اس وقت کرنٹ سچویشن میں چل رہے ہیں، اس میں امیر رقان صاحب بھی ہیں، تو حلقہ وائز انشاءاللہ ہم سلیکٹ کر رہے ہیں۔ ابھی آپ کو میں نے عرض کیا کہ ہم انشاءاللہ سرپرائز دیں گے۔ سلطان صاحب، پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم میں آپ کا کردار کتنا اہم ہے اور آپ کن اصولوں کو ترجیح دیں گے؟ بالکل، یہ خدا کا شکر ہے، میں زندگی میں اس جماعت کو، اس پیارے جماعت کو لیڈ کرتا ہوں، وہ بھی اس لیے تاریخی اعتبار سے میں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو اختیار کی ہے۔ جب سے میں نے سیاست شروع کی ہے میں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے شروع کی ہے، اس لیے کہ میرے ذاتی مفادات کے لیے نہیں بلکہ اس پیارے ضلع کے مفادات کے لیے، یہاں کے تعمیر و ترقی کے لیے، اس ضلع کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے، عوام کو جو ہے ہر حوالے سے مفادات پہنچانے کے لیے اس جماعت کو میں نے اختیار کی ہوئی ہے۔ اسی طرح ٹکٹوں کے تقسیم میں بھی میری رائے کو بالکل یعنی فوقیت پارٹی کے قائدین دیتے ہیں، ان کی مہربانی ہے۔ ساتھ ہی جو پارلیمانی بورڈ کے دوسرے ممبران ہیں ان کے بھی رائے کو بالکل فوقیت دیں گے، اس کینڈیڈیٹ کو ہم ٹکٹ دیں گے بالکل انشاءاللہ جو وننگ پوزیشن پر ہو۔ جہاں تک آپ نے بات کی لیڈر کی، دیکھیں لیڈر جو ہے وہ پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ آپ کسی دولت کے بل بوتے پر، اثر رسوخ کے بل بوتے پر، ذاتی مفادات کے تحت، کہیں سے کچھ حاصل ہونے کے تحت، گروہ بندی کے تحت، علاقائیت کے بنیاد پر، کسی بنیاد پر منتخب کریں تو قوم شدید اور عظیم نقصان اٹھائے گا۔ منتخب ان لوگوں کو کرنا چاہیے جن کے پاس کوئی ویژن ہو، جن کے پاس سوچ ہو، جو ہاؤس میں جا کے، ایوان میں جا کے اس ضلع کا، اس ریجن کا، گلگت بلتستان کے اجتماعی مفادات کا، ہمارے حقوق کا تحفظ کریں، ایک پیراگراف تفصیل سے پڑھ سکے، اس کا کوئی جواب دے سکے۔ ایسے پڑھے لکھے یوتھ کو، نوجوان کو جو ویژن رکھتا ہو، سوچ رکھتا ہو، ایک ہمت حوصلہ رکھتا ہو، ایسے نمائندوں کو منتخب کر کے بھیجنا چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ کو عرض کروں، پاکستان مسلم لیگ نون ہمیشہ یہ دیکھتا ہے کہ جناب کس کینڈیڈیٹ کے پاس کتنی صلاحیتیں ہیں، کتنی ان کے پاس ویژن ہے جو ان گلگت بلتستان کے تعمیر و ترقی میں کردار ادا کر سکیں۔ اور اس سلسلے میں پرسوں ہماری پارلیمانی بورڈ کے اجلاس میں قائد محترم میاں محمد نواز شریف نے خصوصی طور پر کہا کہ دیکھیں گلگت بلتستان والے بھی مریم نواز صاحبہ کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، تعمیر و ترقی کے حوالے سے ویژن کو دیکھ کر اچھا جناب آگے کردار ادا کریں، اور گلگت بلتستان کو جتنی فنڈز کی ضرورت ہوگی، جتنی ایلوکیشن کی ضرورت ہوگی، پرائم منسٹر صاحب کو بھی کہا کبھی کم ہونے نہ دے دیں۔ بالکل گلگت بلتستان کی ترقی قوم کی ترقی ہے، ہماری ترقی ہے، تو انشاءاللہ العزیز ہم ویژنری لیڈر کو انشاءاللہ ٹکٹ دے کے۔ سلطان صاحب، کانچے حلقہ نمبر 1 میں آپ ٹکٹ کس کو دینے کے جا رہے ہیں؟ رضا الحق مدنی یا ابراہیم ثنائی؟ کوئی یہ بات آپ نے پوچھا، دیکھیں ہمارے لیے رضا الحق مدنی صاحب بھی قابل احترام ہے، ثنائی صاحب بھی قابل احترام ہیں۔ انشاءاللہ یہ ہمارا سینٹرل پارلیمانی بورڈ جلد فیصلہ کریں گے، تو جس کو بھی ٹکٹ ملے گا دوسرا جو ہے انشاءاللہ اس کے ساتھ شانہ بشانہ یک جان دو قالب ہو کے
इलेक्शन कैंपेन को मज़ीद ताकतवर बनाएंगे इंशाल्लाह, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। सर, ये टिकटों की तकसीम कब तक, ऐलानात कब तो होंगे? ये 12 मई के बाद इंशाल्लाह फ़ौरन इसका जो है बिल्कुल ही ऐलान होगा जल्द ही। अच्छा जनाब, सिंबल इशूइंग के लिए जो सुल्तान साहब, इत्तेहाद प्रोग्राम होती है, इत्तेहाद छोरबट, इत्तेहाद खपलू के बारे में आपकी क्या राय है? क्या इत्तेहाद होना चाहिए? गुजारिश ये है इत्तेहाद छोरबट हो, इत्तेहाद खपलू हो, सबसे इत्तेहाद इस कॉन्स्टिट्यूंसी के हवाले से भी पहले मैंने अर्ज किया, सबसे पहले इस हल्के को मुतहिद होना चाहिए, इस इलाके को मुतहिद होना चाहिए। इत्तेहाद उस शक्ल में होना चाहिए कि फिर मैं ये बात दोहराता हूँ, इत्तेहाद के नाम पर, इत्तेहाद खपलू के नाम पर, इत्तेहाद छोरबट के नाम पर किसी ऐसे शख्स को लिहाज के बुनियाद पर, असर रसूख के बुनियाद पर, बाहमी ताल्लुक के बुनियाद पर, गुरोहबंदी के बुनियाद पर अगर नाहर किसी आदमी को आगे लाएंगे, मैं कहता हूँ इस जदीद दौर में, ये साइंस और टेक्नोलॉजी का ज़माना है, दौर है, इस दौर में कम अज़ कम ऐसी शख्सियत को लाना चाहिए, ऐसे नुमाइंदे को सामने लाना चाहिए जो हमारी इस हल्के का, इस इलाके का इज्तिमाई हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। सुल्तान साहब, अगर कोई जो इत्तेहाद वाले हैं वो इत्तेहाद करके आपकी पार्टी के अलावा किसी और को नामज़द करते हैं, किसी और उम्मीदवार को, तो आपकी हिमायत करेंगे? गुजारिश ये है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक कौमी जमात है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बिलुमूम गिलगित बल्तिस्तान, बिलखुसूस बल्तिस्तान उससे भी ज़िल्लागांच है। यहाँ के तामीर के हवाले से, यहाँ के तरक्की के हवाले से, अवाम को का मेयार ज़िंदगी बुलंद करने के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक तारीख़ है, एक मिसाल है, माजी मुस्तकबिल का आईना होता है। यहाँ दूसरी जमातों की भी गवर्नमेंट रही है, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे PTI हो, लेकिन सोचने का मुकाम है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वो तारीख़ी काम किया है जो मैं दीगर जमातें उसके करीब नहीं पहुंच सकता है, चाहे बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी हो, चाहे गिलगित कर्दो रोड हो, चाहे यहाँ आपके खपलू में इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने की बात हो। यहाँ खपलू की मैं बात करता हूँ, 2015 में हमारी गवर्नमेंट आई तो यहाँ पर न पासपोर्ट ऑफिस था, न रेस्क्यू 1122 थे, न डिजास्टर मैनेजमेंट का ऑफिस था, इदारों का भी बुरे हाल थे, तालीमी निज़ाम बर्बाद था, सेहत का निज़ाम देखा जाए तो ये देश के हॉस्पिटल एक खंडर बना हुआ था, ना अद्वियात थे, ना इलाज मुआवजे का कोई सहूलत था, ना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर थे। आज देखा जाए तो देश के हॉस्पिटल और इसके स्कर्दू से ज़्यादा इन्वायरमेंट यहाँ का खूबसूरत है। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग मैं मिसाल दिखाता हूँ हुआ है। हम आए तो इधर हमने पासपोर्ट ऑफिस कायम किया, डिजास्टर मैनेजमेंट का ऑफिस कायम किया, रेस्क्यू 1122 कायम किया। तो इस तरह के बहुत से इदारे हमने कायम किए। यहाँ पर जो है मेरिट को बहाल करवाया, आपका सिटी पार्क बनाए, आपका जो है ग्रेटर वाटर सप्लाई हमारा स्कीम है, फिर और एक स्कीम खपलू हेडक्वार्टर में रखा, ब्यूटिफिकेशन ऑफ खपलू सिटी, उस पर भी काम जारी थे। लेकिन बदकिस्मती से 2020 में PTI के गवर्नमेंट है तो उन सारे प्रोजेक्ट को जो है बिल्कुल ADP से खारिज करके उनको बर्बाद कर दिया। इसी तरह JSR गिलगित कर्दो रोड खपलू तक आगे फ्लडो तक जाना था। यह कायदे मोहतरम नवाज शरीफ के खुसूसी हिदायत पर मेरे रिक्वेस्ट पर रखा था, लेकिन 2018 के बाद मरकज में PTI के गवर्नमेंट आए तो PSGP से इस फेज 2 को, इस रोड को निकाल दिया। तो इसी तरह बहुत से तामीर और तरक्की का काम है। मैं आपको किन बातों की मिसाल दिखाऊं, चाहे मेडिकल के फील्ड में हो, चाहे इंजीनियरिंग की फील्ड में हो,
پاکستان مسلم لیگ نون کے پنجاب گورنمنٹ نے آپ کو 100% سیٹیں بڑھا کے میڈیکل کے اندر، انجینئرنگ کے اندر مختلف یونیورسٹیز میں جو ہے اچھا جناب گلگت بلتستان والوں کو سیٹیں دے دی ہے، جبکہ دوسرے صوبے چاہے سندھ ہو چاہے کے پی کے ہو ایک سیٹ اضافہ نہیں کیا ہے. تو ان چیزوں سے ملک قوم ترقی کرتے میں ابھی مزید بتاؤں گا. اسی طرح یہاں پر ہر حوالے سے تعمیر و ترقی کا میدان جو ہے وہ وسیع کر دیا. چاہے آپ کے RCC برج ہو، چاہے آپ کا ادھر سلیم میں ڈویژنل پبلک سکول، یہ اس وقت ہماری اپنی جو لوکل نمائندے ہیں ان کے اس کی وجہ سے تو لیٹ ہو گئی، یہ چیزیں ہو گئی، ڈویژنل پبلک سکول دیا تھا. لیکن آج گانچے کو جو ہے خصوصی طور پر پاکستان مسلم لیگ نون نے دانش سکول دے دی ہے. اس سے اعزاز میں آپ کو کیا بتاؤں، دانش سکول ایچسن کالج کے کوالٹی کے اعتبار سے برابر ہے اور نادار غریب بچے بچیوں کو یہاں پر فری ایجوکیشن ملیں گے، جو اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے. اب کہتے ہیں نمائندے جی سکول بنائے، ہسپتال بنائے، وہ کوئی بونگا بھی لائے بناتا ہے، لیکن لیڈر وہ ہوتا ہے جو اجتماعی حقوق کا تحفظ کرے، اجتماعی حقوق کو جو ہے یہاں پر اس کو لائیں. جس طرح ابھی اس دانش سکول کو جو ہے گانچے میں اس شخص نے میری جدوجہد کے وجہ سے یہاں پر آئے ہیں، نہیں تو یہ اور ہمارے بلتستان کے اور کسی ڈسٹرکٹ میں بن رہے تھے. اسی طرح یہاں پر 250 بیڈ ہاسپیٹل بھی گانچے کو اس وقت دے دیے تھے، لیکن بدقسمتی سے اس وقت سائٹ سلیکشن کا بھی بہت سے پرابلم ہو گئے. بعد میں اس کو شفٹ کر کے اس وقت اسکردو میں یہ انڈر کنسٹرکشن ہے، بلکہ تیار ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے تعمیر و ترقی کے لحاظ سے قوموں کے معیار زندگی کو بوسٹ اپ کرنے کے حوالے سے جتنا ریکارڈ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے کسی جماعت کا نہیں. سلطان صاحب چلے آپ نے باتیں کی پچھلے آپ کے ادوار کی، اگر آپ کی جو حکومت ہے وہ دوبارہ منتخب ہوتے ہیں گلگت بلتستان میں تو وہ کون سی کام ہوں گے جو ضلع گانچے میں کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ کی ترجیحات کیا ہوں گے؟ بالکل صحیح بات ہے. یہ ہم نے انشاءاللہ العزیز گلگت بلتستان میں ہماری حکومت انشاءاللہ بنے گی. سب سے پہلے ہم نے GSR فیز 2 کو انشاءاللہ العزیز کردو ٹو خپلو آگے فرانو تک اور ادھر سیاچن ویلی تک سلطورو تک انشاءاللہ اس کو ہم نے پہنچانا ہے. ایکسٹینڈ کرنا ہے. پاور پروجیکٹ واڑی جو ایک کرپشن کا نظر ہو کے PSDP سے اس کو نکال دیا تھا، اس کا محترم احسان اقبال صاحب وزیر پلانی ہے فیڈرل میں، انہوں نے میرے ساتھ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کیا ہوا ہے کہ واڑی پاور پروجیکٹ کو انشاءاللہ 2026-27 کے PSDP میں اس کو انکلوڈ کیا جائے گا. اسی طرح بہت سے میگا پروجیکٹ انشاءاللہ ہے، ان کو ہم نے کروانا ہے. ساتھ ہی میں آپ کو یہ بات کروں، رقبے کے اعتبار سے، دفاعی اعتبار سے، پاپولیشن کے اعتبار سے گلگت بلتستان میں سب سے بڑا ضلع گانچے ہے. عام ضرورت تھے، اس کا میں نے سابقہ بھی پہلے بھی ڈیمانڈ کرتا رہا ہے، ڈسٹرکٹ گانچے کو ڈیوائڈ کر کے مزید سیاچن یا شوق سیکٹر کے نام سے اور ایک ضلع قائم کیا جائے تاکہ دفاعی لحاظ سے بھی انتظامی امور کے نسبت یعنی سہولتیں ہو، عوام کو بھی بہت بڑا سہولتیں میسر ہو. اسی طرح تعمیر و ترقی کے حوالے سے ہیلتھ سے لے کر ایجوکیشن تک بہت سے میگا پروجیکٹ ہیں. اب ان کا تفصیل میں بتاتا جاؤں گا تو کئی گھنٹے لگیں گے. انشاءاللہ یہ کام سلطان صاحب آپ کیونکہ ایک بہت سینئر سیاستدان ہیں، سوشل میڈیا کے اس دور میں سیاست کس حد تک تبدیل ہو چکی ہے؟ کیا یہ آسانی ہوتی ہے، اس سے مشکلات میں اضافہ ہوتی ہے؟ سوشل میڈیا کا کردار کیسا رہا؟ سوشل میڈیا کے کردار کے اوپر تو سچ بات ہے میں ایک طرح سے مایوسی کا شکار ہوں.
اچھا سوشل میڈیا پر چھوٹے چھوٹے ایشوز کو، ایک دن بجلی بند ہو جائے، ایک دن بلاسٹنگ ہو کے روڈ بلاک ہو جائے، اس کے اوپر تو بہت بڑا چیخیں مارتا ہے، شور کرتا ہے، حقوق کی باتیں کرتا ہے، لیکن ہماری اجتماعی حقوق جو ہے، اجتماعی معاملات، اس پر کوئی لفظ نہیں بولتا۔ مثلا خصوصاً آج کل یوتھ جو ہے، نوجوان نسل، ان کے اوپر تو اندر تو ایک ویژنری سوچ ہونی چاہیے۔ فار ایگزامپل ابھی میں نے ذکر کیا گلگت بلتستان ٹیکس فری زون ہے، یہاں پر کوئی ٹیکس، ادھر خپلو میں جو ہے پہلے یہاں چنگی لیا جاتا تھا۔ ہمارے قائد محترم نواز شریف صاحب کے حکومت میں یہ 91-92 شاید ہوگی، بالکل ہی چنگی سسٹم، یہ ٹیکس سسٹم کو بالکل ختم کر دیا۔ لیکن اس ٹیکس کے خلاف معمولی سی بھی شکایتیں کرنے کے علاوہ کوئی تحریک، کوئی اجتماعی آواز اٹھانے کا زحمت نہیں کرتا۔ اسی طرح ہمارے بہت سے ایسے میگا ایشوز ہیں ڈسٹرکٹ گانچے کے حوالے سے، جی بی کے حوالے سے بھی، تو کہنا چاہیے سوشل میڈیا پر حقائق کو دیکھ کر اس کو ہائی لائٹ کریں، اس کے اوپر آواز اٹھائیں، نہ یہ کہ چھوٹے چھوٹے باتوں کے اوپر، چھوٹے چھوٹے مصلحتوں کے اوپر۔ اچھا سلطان صاحب، آخر میں جو اپنے عوام ہے، ہمارے حلقے کے عوام ہے اور پورے ضلع گانچے کے عوام کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ضلع گانچے کے عوام کو میں صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، دستہ بدستہ ابھی قوموں کے امتحان کا وقت قریب پہنچا ہے، خدا را اس پیارے ضلع گانچے کے ترقی کے نسبت، تعمیر کے نسبت، ڈیولپمنٹ کے نسبت، ہمارے اجتماعی حقوق کے تحفظ کے نسبت پاکستان مسلم لیگ نون کا جو کینڈیڈیٹ ہے ان کو ون اپ کیجیے۔ یہ بات نہیں ہے کہ میں کسی مخصوص محبت کے تناظر میں یا میرے جماعت ہونے کے تناظر میں بات کر رہا ہوں، میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ماضی مستقبل آئینہ ہوتا ہے۔ اگر یہاں ترقی چاہیے، یہاں نمائندگی چاہیے، یہاں پر جو ہے عوام کا فلاح و بہبود چاہیے، تو اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ کہتے ہیں جی میں آزاد آ کے یہ کروں گا، وہ کروں گا۔ آپ آزاد آئیں گے، لیکن آزاد کیا ہوتا ہے؟ وہ بے لگام گھوڑے کی طرح ہوتا ہے۔ اس سے ہماری اجتماعی مفادات، ہماری ترقی، ہماری اجتماعی حقوق کے تحفظ، اس کا ایک بالکل ہی کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہوتا۔ لہٰذا پہلی بات یہ ہے، ویژنری سوچ رکھنے والے نوجوان قیادت کو، پرعزم شخصیات کو منتخب کرے۔ دوسری بات جو ہے، سیاسی جماعتوں میں پاکستان مسلم لیگ نون سے بڑھ کے اس جماعت سے محبت کرنے والا کوئی شخص نہیں ہے۔ میں اعلانیہ کہتا ہوں، پرسوں ہماری پارلیمانی بورڈ کے اجلاس میں قائد محترم سے ملاقات ہوئی، پہلے میرا خیریت پوچھا، اس کے بعد خپلو کے بارے میں پوچھا، خپلو کا کیا حال ہے، خپلو میں کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ میں کہتا ہوں میرے لیے ایک اعزاز ہے۔ اور اسی تناظر میں جب ہم 2017 میں قائد محترم محمد نواز شریف نااہل ہوئے تھے، کلثوم نواز بیمار تھی، وہ اور مریم کے اوپر کیسز چل رہے تھے، اس وقت حافظ الرحمان صاحب کی قیادت میں جیاتی عمرہ میں ہم ملاقات کے لیے گئے، تو وہاں پر حافظ الرحمان صاحب نے بریفنگ دے دی، سر آپ کی ویژنری سوچ اور انقلابی اقدامات کے تحت گلگت بلتستان تعمیر و ترقی کے نئے دور کو چھو رہا ہے، چاہے کارڈیالوجی ہاسپٹل ہے، چاہے میڈیکل کالج ہے، چاہے گلگت سکردو روڈ ہے، چاہے بلتستان یونیورسٹی ہے، میگا پروجیکٹ سارا گنتے گئے، ختم ہوا۔ تو قائد محترم کا پہلا سوال یہ تھا، یہ گلگت سکردو روڈ خپلو تک جا رہا کہ نہیں جا رہا ہے؟ ان کے ذہن پر، ان کے قلب و جگر پر خپلو سوار تھے۔ تو اس سے میں آپ کو کیا الفاظ کیا بتاؤں، لیکن بدقسمتی سے 2018 میں
फेडरल में जब गवर्नमेंट तब्दील हुई, हमारे ये अहम स्कीम, अहम प्रोजेक्ट अच्छा इसको बिल्कुल ही अच्छा जनाब फेज़ 2 में डाल के कास्ट को मसला बना के उसको ख़त्म कर दिया गया। इसी तरह हमने अवधान तूफान मेटलिंग ऑफ रोड रखा था प्रोजेक्ट, आप ADP उठा के दे सकते हैं, लेकिन 2020 में इधर जो है PTI के गवर्नमेंट आने के बाद ADP से इस स्कीम को ही निकाल दिया। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने दिल में, अपने जिगर में, अपने कायदे मोहतरम से लेकर नीचे कारकुन तक गिलगित बल्तिस्तान बिलखुसूस गांजे के लिए एक खुसूसी मोहब्बत और विजन रखता है। बहुत शुक्रिया जनाब सुल्तान अली ख़ान साहब, हमारे प्रोग्राम के आज के मेहमान थे। उन्होंने कहा कि आने वाले इंतखाबात में आप किसी पढ़े लिखे और काबिल और वजनी सोच वाले उम्मीदवार को आप वोट दें, ताकि वो आपकी जो मसाइल है वो असम्बली में उजागर कर सके और मसाइल के हल के लिए काम कर सके। अगले किसी प्रोग्राम में किसी और मेहमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।